بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الله کے رسول ہیں، اور جو خوش نصیب لوگ ان کی معیت اور ان کی سنگت اور ان کی صحبت میں اور ان کے ساتھ ساتھ ہیں وہ اللہ کے نافرمانوں پر سخت ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے درمیان نہایت رحم دل ہیں. اے مخاطب، تو انہیں دیکھے گا حالت رکوع اور حالت سجدہ میں، وہ یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور اس کی رضا اور اس کی خوشنودی کے طلبگار ہو کر حالت سجدہ اور حالت رکوع میں ہوں گے. رکوع اور سجدے میں جا جا کر اپنے رب کا فضل، اللہ کا فضل اور اللہ کی رضامندی کی جستجو اور اس کے حصول کے لیے کوشاں ہوتے ہیں. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کے سجدوں کے اثر سے ان کے چہروں میں نشانیاں، نورانی نشانیاں موجود ہیں. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب اکرم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام جلیل القدر صحابہ اور آپ کے اہل بیت اطہار، آپ کے عوان و انصار، ان کی کلام پاک میں، قرآن مقدس میں مدح سرائی فرمائی ہے. ان کے اوصاف جمیلہ کو اور ان کی مبارک صفتوں کو بیان فرمایا ہے. من جملہ ان آیات کریمہ میں، ان ارشادات ربانیہ میں سے یہ آیت کریمہ بھی ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب پاک اور اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی معیت، سنگت اور صحبت میں رہنے والے صحابہ کرام کے اوصاف کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. فرمایا کہ وہ خدا کے نافرمانوں پر سخت ہیں، تو آپس میں ایک دوسرے کے لیے نہایت ہی رحم دل واقع ہوئے ہیں. یہ اوصاف بڑی خوبی والے اوصاف ہیں، یہ صفتیں بڑی اچھی صفتیں ہیں. ہر ایمان والے کے اندر اس طرح کی صفات کا پایا جانا
اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہے، محبوب تر ہے، بندہ ان صفات کی وجہ سے، ان خصلتوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا کوئی پسندیدہ بندہ بن سکتا ہے، ان پسندیدہ بندوں میں اپنے آپ کو شامل کر لے سکتا ہے، کیونکہ یہ وہ اوصاف ہیں جو صحابہ کرام کے اندر موجود ہیں۔ مولا تعالیٰ نے ان اوصاف کو سراہتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں بیان فرمایا ہے۔ چونکہ ذی الحج کے مہینے کی 18 تاریخ خلیفہ سوم کامل الحیاء والایمان حضرت سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی یوم شہادت ہے، اس مناسبت سے آپ کی مبارک و نورانی سیرت کے کچھ واقعات ذکر کر کر ہم اپنے ایمان کے لیے روشنی فراہم کریں گے اور اپنی ہدایت کا مزید سامان کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس جلیل القدر صحابی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی بارگاہ سے رضامندی اور خوشنودی کا، ان سے راضی ہونے کا بار بار اعلان فرمایا ہے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وساطت اور ان کے ذریعے سے۔ حضرت سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نہ صرف داماد ہیں بلکہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنی دو صاحبزادیاں ایک کے بعد ایک کر کر ان کے عقد میں دیں۔ ایک صاحبزادی کو ان کے عقد میں دیا حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی ان کے حسن سلوک، حسن برتاؤ اور اپنے گھر والوں کے ساتھ ان کا بہترین رویہ اور بہترین سلوک ایسا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راضی اور خوش تھے، اپنی لخت جگر، اپنی صاحبزادی کے ساتھ حضرت عثمان غنی کا جو برتاؤ اور سلوک تھا۔ وہ بیمار ہوئیں، ان کا انتقال ہوا، ان کی بیماری میں بھی ان کی تیمارداری حضرت سیدنا عثمان غنی نے بڑی خوب تیمارداری کی اپنی اہلیہ کی، جو فرض بنتا ہے بحیثیت شوہر، حضرت سیدنا عثمان غنی نے اسے بڑا خوب نبھایا۔ ان کا انتقال ہو گیا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے عقد میں اپنی دوسری صاحبزادی کو ان کے عقد میں دیا۔ یہ بحیثیت داماد رضامندی کی علامت ہے، ایک بیٹی کا انتقال ہونے کے بعد پھر سے دوسری بیٹی کو عقد میں، ان کے عقد میں دینا۔ بحیثیت داماد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ پروف کیا تھا کہ وہ بہترین سلوک کرنے والے اور بہترین رویہ اپنے گھر والوں کے ساتھ، بہترین برتاؤ کرنے والے اور بہترین اخلاق سے رہنے والے ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ویسے یہ اعلان بھی فرمایا اپنی امت کو کہ خیرکم خیرکم لأہلہ، تم تمام میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے نزدیک سب سے بہتر ہے، جو اپنے گھر والوں کے نزدیک سب سے بہتر ہے وہی تم میں سب سے بہتر ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بہتر بننے کی ایک کسوٹی عطا فرما دی ہے، جس کا سلوک اپنے گھر والوں کے ساتھ بہترین ہے وہی تم میں سب سے بہتر ہے، جس کے اخلاق اپنے گھر والوں کے ساتھ بہترین ہے وہی تم میں سب سے بہتر ہے۔
جس کا برتاؤ اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہے وہی تم میں سب سے بہتر ہے. خیرکم خیرکم لی اہلی. اللہ اکبر. آج لوگ اپنے اخلاق، اپنی نرمی، اپنی خوش اخلاقی، اپنی مسکراہٹیں باہر بانٹتے پھرتے ہیں، اوروں کو بانٹتے پھرتے ہیں، ان کی حسن اخلاقی کا، ان کے نرم رویے کا، ان کے بہترین برتاؤ کا چرچا گھر کی دہلیز کے باہر بہت رہتا ہے، لیکن گھر کی دہلیز کے اندر ان کا رویہ یک لخت مختلف ہوتا ہے. سخت مزاج، کرخت مزاج اور بڑے غضبناکی اور غصے کی کیفیت گویا گھر کے اندر داخل ہوتے تاری ہو جاتی ہے، بیوی کے ساتھ سلوک صحیح نہیں ہوتا. مذہب اسلام نے کیسی پیاری تعلیم دی ہے. تم اپنے آپ کو بہترین ثابت کرنا چاہتے ہو، بہتر انسان پروف کرنا چاہتے ہو، تو اس بات کو ذہن نشین کر لو کہ تمہارے اخلاق پھر ایسی صورت میں اپنے گھر والوں کے ساتھ تمہارے اخلاق بہترین ہونی چاہیے، اپنی بیوی کے ساتھ تمہارا برتاؤ بہترین ہونی چاہیے. وہ اگر یہ بیان دے دے کہ تم بہتر ہو تو پھر یقینی طور پر اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہی ہے جو اپنے گھر والوں کے نزدیک سب سے بہتر ہے. مسلم معاشرے کو اس جانب بھی بہت خاصی توجہ کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ بدلاؤ ان کے اخلاق میں، یہ بدلاؤ بہترین انداز میں آ جائے، اس میں بہتری پیدا ہو جائے، تو پھر یقینی طور پر بہت سارے عائلی خاندانی مسائل خود بخود دور ہو سکتے. یہ مذہب اسلام نے بڑے پیارے انداز میں اس کی تعلیم عطا فرمائی ہے. ایک علیحدہ ایک تفصیلی موضوع ہے، ایک تفصیلی عنوان ہے. مختصراً یہ کہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ پروف کیا اپنے کردار، اپنے کیریکٹر، اپنے بیہیویئر کے ذریعے سے کہ بہترین سلوک انہوں نے روا رکھا. کہ انتقال ہوا ایک صاحبزادی کا تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی دوسری صاحبزادی حضرت عثمان غنی کے عہد میں دے دی، دوسری صاحبزادی ان کے عہد میں دے دی. اللہ اکبر. اسی لیے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب، ایک ان کے القاب میں سے ایک لقب ذو النورین ہے. ذو النورین، نور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خود ذات کریمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور قرار دیا. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذریت، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں، یہ بھی نور ہیں. تو دو نور، ذو النورین دو نور والے، تو حضرت عثمان غنی ذو النورین ہوئے تو دو نور ان کے عقد میں آئے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دو صاحبزادیاں ان کے عقد میں آئیں، تو ذو النورین حضرت عثمان غنی کا لقب ہوا. یہ حضرت عثمان غنی کے بہترین اخلاق تھے، بہترین اخلاق، مزاج میں انتہا درجے کی نرمی. السابقون الاولون میں سے اسلام، ابتداءً اسلام قبول کرنے والوں میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہاں تک بتایا گیا بعض سیرت نگاروں نے لکھا کہ محض اسلام قبول کرنے والوں میں حضرت عثمان غنی چوتھے نمبر پر ہیں. ابتداءً اسلام قبول کرنے والوں میں حضرت عثمان غنی کا نام آتا ہے. طبیعت میں نفاست، طہارت، پاکیزگی طبیعتوں میں، قلب کا میلان بھی جو ہوتا ہے، دل کا جو میلان ہوتا ہے کہ آدمی کی اپنی طبیعت کی مناسبت سے، دل میں انسان کے اندر اگر برائی موجود ہے، اس کے باطن میں خرابی موجود ہے، تو فوری طور پر خرابی کو جلدی قبول کر لیتا ہے، خرابی کو جلدی قبول کر لیتا ہے. اگر طبیعت میں، باطن میں پاکیزگی ہے، طہارت ہے، نفاست ہے، صاف ستھرا پن ہے، جی، تو پھر اس کی بنا پر انسان اچھائی کو جلدی قبول کرتا، اچھائی کی طرف جلدی مائل ہو جاتا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کفر و شرک کا ماحول تھا، انتہائی سخت گیر مزاج کے ان کے چچا تھے، بت پرستی کا ایک عام ماحول تھا، ایک نہیں ہزاروں ہزاروں کی پرستش اور پوجا کی جاتی تھی.
حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تاجر برادری سے بزنس مین تھے، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تجارت پیشہ تھے، وہ بھی تاجر تھے، تو یہ ملاقات اس حوالے سے ملاقات اور آپس میں ربط ضبط کا معاملہ، اور پھر ہے بھی قریش، قریش سے تعلق ہے، خان قبیلہ قریش سے سب کا۔ چنانچہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابتدا میں ہی حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کا پیغام پہنچایا، توحید کا پیغام دیا، اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف بلایا، ہزاروں ہزاروں بتوں اور معبودان باطل کی پرستش سے باز رہنے کی تلقین کی، اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان لانے کی دعوت دی، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رسالت کا پیغام پہنچایا۔ فوری طور پر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کر لیے۔ یہ طبیعت کی باطنی پاکیزگی ہے، اندرونی طور پر جو اچھائیاں ہوتی ہیں فوری طور پر اچھائیاں قبول کر لیتی طبیعت، باطن میں خباثت ہو جی، بڑی آلودگی موجود ہو تو پھر اپنی آنکھوں کے سامنے بڑے بڑے معجزات دیکھ کر بھی ابو جہل اسلام قبول نہیں کیا۔ ابو لہب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے در اقدس کو، حضور کے مکان کو، اس کی اور اس کی دیوار ایک ہی تھی، بالکل متصل کر، لیکن اندرونی طور پر خباثت اتنی بھری ہوئی تھی، اسلام دشمنی اس کے اندر اتنی بھری ہوئی تھی کہ وہ اسلام قبول نہیں کیا۔ بہرکیف حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کر لیے، اللہ اکبر۔ اسلام قبول کرنے کے بعد وہ نارملی اس زمانے کے جو حالات تھے کہ بڑی مصیبتیں، بڑی صعوبتیں اور بڑی مشکلات اور کٹھن مرحلوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، ایسا نہیں اسلام قبول کرتے پھولوں کی بارش ہونے لگی، بھئی آج اچھائی کو انسان کوئی اعزاز حاصل کرتا ہے اسلامی اعتبار سے کچھ ایسے، تو اس کے لیے بڑا اعزاز و اکرام ہوتا ہے، بڑی جی اس کی آؤ بھگت ہوتی ہے، ماشاء اللہ کی باتیں سنائی دیتی ہیں ہمارے اپنے ماحول میں، لیکن آج بھی روئے زمین پر ہے ایسے علاقے اور ایسے خطے جہاں پر اسلام کا نام لینے پر جی، اللہ کی عبادت کرنے پر صعوبتوں اور مشکلات کا اور مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ تو اسلام کا ابتدائی دور تھا، حضرت عثمان غنی کو بھی بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، بڑی صعوبتیں، چچا ایک سرپرست کی حیثیت سے تھا، وہ باندھ رسیوں سے باندھ کر رکھ دیا، مارا جاتا، پیٹا جاتا، وہ خود حالانکہ بڑے متمول آدمی تھے، متمول بزنس مین آدمی تھے، بہرکیف وہ سب ساری صعوبتیں انہوں نے جھیلی، برداشت کی، لیکن اپنے دامن سے توحید کا دامن اور محمد رسول اللہ کا دامن انہوں نے اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑا، استقامت اور استقلال کا نمونہ بنے رہے۔ وہ مرحلہ گزر گیا، پھر اسلام کے لیے انہوں نے قربانیاں جو پیش کی، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بے پناہ قربانیاں ان کی ہیں، آپ سیرت کی کتابیں پڑھیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ غنی، ہم سمجھتے ہیں غنی متمول مالدار، بڑے غنی آدمی ہیں، بولتے بڑے غنی آدمی ہیں، مالدار آدمی ہیں، یہ بات کی جاتی ہے حضرت، حالانکہ دولت اوروں کے پاس بھی تھی، دولت اور لوگوں کے پاس بھی تھی اور دیگر صحابہ کے پاس بھی تھی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت عثمان کو، لیکن غنی کہا گیا تو حضرت عثمان ہی کو کہا گیا ہے، اس کی حکمت علماء بیان فرماتے ہیں، دولت اوروں کے پاس بھی، اوروں نے بھی قربانیاں دی ہیں اسلام کے لیے، انہوں اوروں نے بھی اپنی مال کی قربانیاں دی ہیں، جان کی قربانیاں دی ہیں، جب بھی اسلام اور مسلمانوں کو ضرورت آن پڑتی ان کا پیسہ فوری طور پر اسلام اور مسلمانوں کی مدد کے لیے ان کا پیسہ خرچ ہوتا، دیگر بھی خرچ کیے، لیکن حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خرچ سب سے نرالا تھا، سب سے ان کا جو خرچ کرنا تھا اللہ اس کے حبیب کی رضا اور خوشنودی کے لیے، اللہ اس کے حبیب کو راضی کرنے کے لیے، اسلام اور مسلمانوں کی مدد کرنے کے لیے ان کا جو خرچ کرنا تھا، ان کا جو خرچ تھا وہ سب سے زیادہ تھا۔ اس بنا پر علماء فرماتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک صحابہ کرام میں ان کو غنی کہا جاتا ہے، وجہ اس کی یہ کہ عمومی طور پر دنیا والے، دنیا دار لوگ مال دولت جمع کرنے کی بنا پر
لوگوں کو غنی کہتے اور لوگ غنی کہلواتے ہیں، لیکن حضرت عثمان ایک حضرت عثمان کی ذات ہے جن کو دولت جمع کر کر رکھنے کی بنا پر نہیں، بلکہ اپنی دولت کو اللہ اس کے رسول کی خوشنودی کے لیے خرچ کرنے کی بنا پر ان کو غنی کہا گیا ہے، دولت کے خرچ کرنے پر ان کو غنی کہا گیا ہے۔ وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ یہاں پر ان کے اندر سخاوت ان کا خاص وصف ہے، خاص وصف۔ خود حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو مبارک اور نورانی اوصاف ہیں، حضور کی مبارک صفتیں، شجاعت و بہادری حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بڑی نمایاں صفت، صحابہ اکرام میں ایک سے ایک جلیل قدر بہادر صحابہ تھے، فن سپہ گیری میں یعنی فوجی مشق کرنے وغیرہ کے معاملات میں بھی بڑے ماہر صحابہ تھے، بڑے تجربہ کار صحابہ تھے، لیکن اس کے باوجود بھی صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ ہم تمام میں سب سے زیادہ جری اور بہادر رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات تھے۔ اس کے لیے بھی باضابطہ ایسے نہیں کہ تعریف میں یوں ہی کہہ دیا گیا تعریف کے طور پر، یوں کہ ایسا نہیں، حقائق پر مبنی یہ باتیں، بتایا واقعات لکھے ہیں احادیث شریفہ میں کہ کوئی آواز، رات کا وقت ہے، ابھی اس مکمل صبح ابھی طلوع نہیں ہوئی، رات کا وقت ہے، ایک کوئی انتہائی ڈراؤنی آواز، آبادی بالکل مختصر سی مدینے کی آبادی، اس بس پاخذ کے بعد جنگل وغیرہ شروع ہو جاتا تھا، جنگل شروع ہو جاتا تھا، تو آبادی کے باہر سے جنگل کی طرف سے کوئی ڈراؤنی آواز آنے لگے، جیسے ڈراؤنی آواز آئی تو جو جری اور بہادر جو تھے صحابہ اکرام میں، وہ اپنی سواریوں کو تیار کیے، تیار کر کر تیزی سے سواری پر بیٹھ کر وہ اس آواز کی جانب، جس جانب سے آواز آئی اس جانب اپنے گھوڑوں کو سبک رفتاری کے ساتھ تیز دوڑاتے ہوئے اس آواز کی جانب آگے بڑھے۔ جب وہ وہاں پر پہنچے تو دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان سے پہلے وہاں پر پہنچ چکے ہیں، اللہ اکبر، ان سے تیز رفتاری کے ساتھ حضور وہاں پر پہنچ گئے اپنے گھر سے نکل کر، وہ جرأت و بہادری۔ تو سب سے زیادہ شجاعت و بہادری کا معاملہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اسی طرح سخاوت کے معاملے میں بھی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک ذات ہے کہ احادیث شریفہ میں یہ واضح طور پر آیا کہ کسی نے کبھی بھی کوئی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا اور مانگا ہو اور حضور نے اس کو لا اور نہ کہا ہو، نہیں، یا اگر ایسا ویسا نہیں، جو کبھی بھی، جو جس کسی نے بھی، جب کبھی بھی جو کچھ مانگا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کبھی بھی نہ نہیں کہا، اس کی حاجت پوری فرمائی ہے نبی کریم، وہ سخاوت کا معاملہ۔ تو صحابہ اکرام میں وہ اوصاف شجاعت و بہادری کے حوالے سے بھی وہ اوصاف منتقل ہوئے خصوصیت کے ساتھ خلفاء راشدین کے معاملات ہیں، خلفاء راشدین کے لیے وہ باتیں خصوصی طور پر، نمایاں طور پر ان کے اندر منتقل ہوئی۔ شجاعت و بہادری کے معاملے میں حضرت سیدنا عمر، حضرت سیدنا علی مولا کائنات علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آتا، شجاعت و بہادری کے معاملے میں کہ ہر میدان میں، مقابلے میں، دشمن کے مقابلے میں حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمایاں طور پر رہے، شجاعت و بہادری کا وصف ایسا آیا۔ اسی طرح یہ سخاوت کا جو معاملہ ہے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر، یہ وصف نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوصاف میں سے جو مکمل، صحابہ بعض بعض ممتاز ہوتے ہیں، ایسا نہیں کہ انہی کے اندر سخاوت، کوئی دوسروں کے اندر نہیں، ایک سے ایک سخاوت میں جب دیکھیں گے صحابہ اکرام کے، تو کون یہ فیصلہ کرنے کے لیے دشواریاں ہوں گی کہ کون کس سے بڑا سخی ہے، کون کس سے بڑا سخی ہے، یہ فیصلہ کرنا ایک عام آدمی کے لیے مشکل ہو جاتا، وہ سخاوت ہر کسی کے اندر موجود، لیکن کوئی کسی کو امتیاز اس کے اندر حاصل ہو جائے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حیا کا معاملہ بھی، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ میں حیا، بولتے ہیں نا حیا، شرم و حیا کی جو بات ہے، شرم و حیا کا جو معاملہ ہے، اللہ اکبر، یہ انسان، یہ بہت ساری چیزوں میں انسانی اخلاق کا معاملہ بھی، کہ انسان ایک عمومی طور پر جنرلی، ایسا نہیں کہ انسان اپنے لباس اتار کر بے لباس لوگوں کے سامنے گھومتا پھرتے رہے تو ارے بے حیا آدمی ہے، یوں بولنے کی بات ایک ہوتی، ایک جنرلی جنرل ایک بات ہے،
لیکن انسانی ایسی حرکت انسان اوروں کے سامنے ایسی حرکت کرے جس کی وجہ سے اس کی وقعت، اس کی حیثیت کم ہو جائے، اس کی عزت گر جائے، یہ بے حیائی کا مقام ہے. اللہ اس کے حبیب کی نافرمانیوں کے جو کام ہیں یہ بے حیائی کے کام ہیں. یہ سب تو یہ بے حیائی جو ہوتی ہے، ایک حیا کے عام طور پر جو تصور ہوتا ہے، بے حیا اختیار کرنے بڑی حیا ہے، طبیعت میں بڑی حیا ہے. اللہ اکبر. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ حیا کا جو وصف میں بھی آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے زیادہ حیا دار تھے، سب سے زیادہ حیا دار شخصیت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شخصیت تھی. ام المؤمنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بہت با حیا تھے، یہاں تک کہ کواری دوشیزہ کی حیا سے زیادہ حیا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اندر تھی. خیر، آج تو بے حیائی کا دور ہے، حیا کے تصور، حیا کیا چیز ہوتی ہے لوگ واقف نہیں، کنواری کیا، غیر کنواری کیا، سب بے حیائی کے ایسے خوگر بن گئے ہیں، عادتیں بن گئی ہیں، مزاج بن گیا ہے بے حیائی کا، بے حیائی کا، بے شرمی کا مزاج بن گیا ہے. تو حیا کیا چیز ہے نہیں معلوم ان کو، لوگ تاریکیوں کے اتنے عادی، غلاظتوں اور گندگیوں کے اتنے عادی ہو جاتے، بدبو کا اتنا عادی ہو جاتا ہے تو خوشبو اس کو محسوس نہیں ہوتی. بدبو کا عادی جب ہو جاتا ہے، گندگیوں کے عادی جب ہو جاتے ہیں، تو پھر پاک اور پاکیزہ چیزوں کا احساس ختم ہو جاتا. بے حیائی کی عادتیں ایسی ہو گئی ہیں، مزاجوں میں مردوں کے بھی بے حیائی آ گئی ہیں، کہ بے حیا شرمندگی صرف عورتوں کے لیے نہیں، مردوں کے لیے بھی. خود حضور کی ذات کے تعلق سب سے زیادہ حیا دار شخصیت، یہاں تک کہ کواری دوشیزہ لڑکی سے زیادہ حیا دار طبیعت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی. اللہ، یہ وصف حیا کا وصف بھی حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ، صحابہ اکرام میں جو منتقل ہوئے اوصاف، اور منتقل ہوئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ، سخاوت کے معاملے میں ایسا، جی حیا کے معاملے میں بھی بڑی نمایاں شخصیت حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ ہوتا. یہاں تک کہ حضور نے ایک موقع پر فرما ہی دیا، حضور تشریف فرماتے، پاؤں دراز کیے ہوئے، ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے، جی آدھا بیٹھنا اور آدھا لیٹنا جیسا ہوتا ہے، ٹیک لگائے ہوئے، پاؤں دراز کیے ہوئے، کہ بے تکلفی کے ساتھ جیسا اپنوں کے درمیان میں ہوتا، سب اپنے ہیں، قریبی ہے، خلوص محبت انتہا درجے کی ہے، تو بے تکلفی رہے. کوئی نئے لوگ آ گئے، کم عمر بھی کیوں نہ ہو، لیکن کوئی نئے آ گئے تو فوری طور پر آپ اٹینشن ہو جاتے ہیں، اچھا جی، تکلفات، بے تکلفی دور ہو جاتی ہے، تکلف میں آ جاتے، بے تکلفی کے ساتھ بیٹھے ہیں کہ حضور کی چادر انور، حضور کی چادر انور تھوڑا سا گھٹنوں تک اٹھ گئی ہے، ایسا پنڈلی مبارک نظر آ رہی ہے. حضرت ابوبکر صدیق آئے، حضور نے اجازت دی، حضور ایسے ہی بے تکلفی سے پاؤں دراز کیے بیٹھے ہیں، جبکہ حضرت ابوبکر صدیق، پھر حضرت عمر فاروق بھی آئے، حضور اجازت دی، اجازت مانگی گئی، حضور نے اجازت دیا اور حضور اسی طرح بے تکلفی کے ساتھ بیٹھے رہے. پھر دروازے کو دستک ہوئی، حضرت عثمان غنی آئے، تو حضور نے رکوا دیا، فوری طور پر حضور نے اپنی مکمل طور پر پنڈلی مبارک کو ڈھانک لیا، اپنے پاؤں قریب کر لیا اور پنڈلی کو ڈھانک لیا، اور پھر اجازت دی عثمان کو، اجازت دو. حضرت عثمان اندر آئے، اپنی بات کرنی تھی کر لیے، چلے گئے. حضرت سیدتنا ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دریافت کرتی ہیں کہ یہ کیا بات ہے یا رسول اللہ، بات کیا معاملہ تھا یہ کہ حضرت ابو بکر، بابا جان ابو بکر آئے، جبکہ حضرت ابو بکر و عمر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سسر ہیں، سسرے ہیں، جبکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں، حضور کے خادم ہیں، صحابہ اکرام میں سے حضور کے غلام ہیں گویا، لیکن حضرت عثمان غنی تو داماد ہیں، لیکن یہ آئے تو آپ تکلف کے ساتھ میں بے تکلفی دور کر دیے اور اپنی پنڈلی مبارک کو آپ مکمل چادر سے آپ ڈھانپ لیے، اور پھر عثمان غنی کو آپ نے اندر اجازت آنے کی، اندر آنے کی اجازت دی. حضور نے فرمایا کہ عائشہ، کیا میں اس شخص سے نہ حیا کروں، اس شخص سے کیا میں اس شخص سے نہ شرماؤں جس سے فرشتے شرماتے ہیں، جس سے فرشتے حیا کرتے ہیں. اللہ اکبر. الا استحیی مم من تستحیی ملائکۃ الرحمن او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم.
کہ جس سے رحمان کے ملائکہ رحمان کے فرشتے جس سے شرمائے، کیا میں اس شخصیت سے نہ شرماؤں؟ اللہ اکبر، وہ معاملہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اور حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اعزاز یہاں پر حاصل ہے، تو یہ اعزاز ساری انسانیت میں حضرت آدم سے لے کر اب قیامت تک ساری انسانیت میں وہ اعزاز کسی کو حاصل نہیں جو حضرت عثمان غنی کو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو تیسرے خلیفہ خلیفہ سوم ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ، وہ اعزاز جو حضرت عثمان ہی کو حاصل ہے، وہ اعزاز یہ ہے کہ کسی بھی نبی اور کسی بھی پیغمبر کی دو دو بیٹیاں کسی ایک شخص کے عقد میں نہیں آئی، کسی ایک شخص ایک فرد کے عقد میں کسی نبی کی بیٹیاں دو بیٹیاں کسی عقد میں نہیں آئے، وہ حضرت عثمان کی ذات ہے کہ جنہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک بیٹی دی، ان کا انتقال ہوا پھر دوسری بیٹی ان کے عقد میں دی، اتفاق سے پھر کچھ عرصے کے بعد ان کا بھی انتقال ہوا، پھر ان کا بھی انتقال ہوا تو پھر کیا معاملہ؟ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خطبے میں فرما دیا، اے لوگو عثمان کو بیٹیاں دو، لوگوں کو ترغیب، یعنی اتنے بہترین داماد، عثمان کو بیٹیاں دو، اگر مجھ کو 40 بیٹیاں بھی ہوتی تو میں ایک کے بعد ایک کر کر عثمان کے عقد میں دے دیتا تھا. وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی فضائل بڑے فضیلتوں والی شخصیت ہے، ان کی حیا، ان کی عفت، ان کی پاک دامنی، یہ چیزیں، ان کی ثقافت ہمارے لیے، ہمیں اختیار کرنے کے لیے، ہمارے اپنے دین و ایمان کی جلا کے لیے، اخروی نجات و سرخ روئی کے لیے بے حد ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کی طرف سے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جزائے خیر عطا فرمائے. امت مسلمہ پر ان کے بے پناہ احسانات ہیں، یہاں تک کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ ہر کسی کا، ہر نبی کا ایک رفیق خاص دوست ہوتا ہے جنت میں، اور میرا رفیق جنت میں عثمان ابن عفان ہے. اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جزائے خیر عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.